سال نو کے آغاز پر واشنگٹن کی جانب سے ان الزامات کے بعد کہ اسلام آباد دہشت گردوں کو محفوظ پناہ گاہیں فراہم کر رہا ہے، امریکہ اور پاکستان کے درمیان تناؤ میں اضافہ ہوا ہے. What's frustrating at times is we see Pakistan operating. جو چیز مایوس کن ہے وہ یہ کہ ان تنظیموں کے خلاف امتیازی کارروائی کر کے اور پاکستانی علاقوں اور افغانستان میں حملہ کرنے والے طالبان اور حقانی نیٹ ورک کی لیڈرشپ کو پناہ دے کر ہم اکثر پاکستان کو اپنے ہی لوگوں کے مفادات کے خلاف کام کرتا ہوا پاتے ہیں. امریکی وزارت خارجہ نے جمعرات کو تصدیق کی کہ امریکہ پاکستان کو دی جانے والی عسکری امداد معطل کر رہا ہے، تاہم اس کی مالیت کی تفصیلات فراہم نہیں کی. جب تک پاکستانی حکومت افغان طالبان اور حقانی نیٹورک سمیت دہشت گرد گروپس کے خلاف فیصلہ کن کارروائی نہیں کرتی، ہم انہیں خطے کو غیر مستحکم کرنے اور امریکی اہلکاروں کو ہدف بنانے والی طاقت سمجھیں گے، اور امریکہ پاکستان کے لیے سیکیورٹی اسسٹنس بند کرے گا. یہ فیصلہ ٹرمپ انتظامیہ کی پاکستان سے مسلسل مایوسی کا عکاس ہے، مگر امریکہ میں پاکستان کے سفیر اعزاز چودھری نے امداد روکنے کے خطرات کے بارے میں خبردار کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان نے امریکہ کی قیادت میں افغانستان کو مستحکم کرنے اور دہشت گردی کے انسداد کی کوششوں میں بھرپور تعاون کیا ہے. ہمیں محاذ آرائی سے بچنا چاہیے، ہمیں اسی نقطے پر زور دینا چاہیے، کیونکہ اگر ہم اس رستے پر گئے تو دونوں ملک ایک دوسرے سے دور ہو جائیں گے، اور میرے خیال سے یہ دونوں میں سے کسی کے مفاد میں بھی نہیں ہوگا. اس سے قبل امریکہ نے پاکستان کو فوجی سامان خریدنے کے لیے دی جانے والی 25.5 کروڑ ڈالر کی امداد روکنے کا اعلان بھی کیا ہے.